आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। आर्मी पब्लिक स्कूल पर हमले की पहली बरसी के मौके पर आज कौम ने पाकिस्तान के इन शहीदों को जबरदस्त खिराज अकीदत पेश किया और इस सिलसिले की सबसे बड़ी तकरीब पेशावर में ही हुई। कभी हम खूबसूरत थे, कभी हम खूबसूरत थे, किताबों में बसी खुशबू की मानिंद सांस साकिन की, बहुत से अनकहे लफ्जों से तस्वीरें बनाते थे, परिंदों के परों पर नज़्म लिख कर दूर की झीलों में बसने वाले लोगों को सुनाते थे, जो हमसे दूर थे लेकिन हमारे पास रहते थे। पेशावर में आज सबसे बड़ी तकरीब हुई जिसमें वजीर आज़म जनाब नवाज शरीफ, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ, तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान और पाकिस्तानियों की एक बड़ी तादाद ने इसमें शिरकत की। ये तकरीब बुनियादी तौर पर शहीदों को खिराज अकीदत पेश करने के लिए की गई थी, उनके वरसा को याद रखने के लिए की गई थी। इस मौके पर सिर्फ एक ही तकरीर हुई जो वजीर आज़म जनाब नवाज शरीफ ने की, जिसमें उन्होंने ये ऐलान भी किया कि पूरी कौम अब हर साल 16 दिसंबर को इन शहीदों के तौर पे इन शहीदों की याद में मनाया करेगी और इस दौरान तालीम को फैलाव का अज़्म जो है वो उसको हमेशा सामने रखा जाएगा। इस दिन के हवाले से और इसको हर साल मनाने के एतबार से वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ ने आज इस तकरीब में ऐलान किया। 16 दिसंबर 2014 का अलमिया हमारे दिलों को छलनी जरूर कर गया, लेकिन इस अलमिया ने हमें आपस में जोड़ दिया, हमें एक दूसरे के करीब कर दिया, हमें इत्तेहाद और इत्तेफाक की लड़ी में परो दिया। अब हम पाकिस्तान की इज्जत व आबरू, पाकिस्तानी कौम की एकजहती और बाहमी इत्तेहाद व इत्तेफाक के लिए 16 दिसंबर 2014 से रहनुमाई लेंगे। और इस हवाले से उन्होंने ये भी ऐलान किया कि अब आर्मी पब्लिक स्कूल के मकाम पर एक इन बच्चों की याद में, इन शोहदा की याद में यूनिवर्सिटी कायम की जाएगी। वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ ने कहा कि ये दिन कौमी दिन के तौर पे हमेशा मनाया जाएगा और इस मकाम पर एक यूनिवर्सिटी भी कायम की जाएगी। चारों सूबों के दारुल हुकूमतों और बड़े शहरों में भी आज साने आर्मी पब्लिक स्कूल की याद में दुआइया तकारीब हुई, शोहदा और उनके लवाहिकीन में मेडल्स और दीगर एजाज़ात तकसीम किए गए। पेशावर में जो शोहदा की तकरीब हुई थी उसमें जनाब इमरान खान और पाकिस्तान के चारों सूबों के वज़राए आला भी मौजूद थे, लेकिन इस ज़बरदस्त तकरीब के बाद एक और तकरीब हुई जिसमें इमरान खान और सूबे खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला जनाब परवेज़ खटक गए और यहाँ पे मंजर कुछ और देखने में आया। यहाँ से पता चला कि शहीद तलबा तालिबान, हमारे शहीद बच्चों के, शहीद तलबा के वालिदैन मुकम्मल तौर पर सूरत हाल से मुतमईन नहीं है और वो किसी भी सूरत में मौजूदा सूरत हाल को नहीं समझते कि जो उनके बच्चों की शहादत के शायाना शान हो। इमरान खान और जनाब परवेज़ खटक की मौजूदगी में वो मनाजिर देखने में आए जिन्होंने मजबूर किया कि हम दांतों में उंगलियां दबा लें। इधर आके बात कर रहे हैं। आ जाए इधर, आ जाए आप। कोई मसला है नहीं और ऐसे ही वो ड्रामा मनाया। ये सारे वालिदैन हैं। कोई मसला है नहीं और ऐसे ही वो ड्रामा मनाया। आप इधर रखो, फिर बनाओ में कि जब हम ना करें तब रखें, आराम से और तौबन से। वालिदैन ने इस मौके पे स्टेज भी संभाला। उन्होंने वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और इमरान खान पर शदीद तनकीद की और उन्होंने कहा कि इनके बच्चे मुल्क से बाहर हैं और यहाँ पर सिर्फ वो दिखावा के लिए आते हैं।
والدین کا کہنا تھا کہ دھرنے کے دوران عمران خان ان سے تعزیت کرنے نہیں آئے اور اب بھی ان کے مطالبات پر توجہ نہیں دی جا رہی ہے۔ مطالبات ان کے وسیع ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے بچوں کی حفاظت کا انتظام صحیح طور پہ نہیں کیا گیا تھا اور اس سلسلے میں ذمہ داروں کا تعین بھی صحیح طور پہ نہیں کیا۔ ان لوگوں کو کوئی سزا نہیں دی گئی جنہوں نے جو کوتاہی کے مرتکب ہوئے اور جن کی وجہ سے یہ سانحہ ہوا۔ کہنا تھا ان بچوں کے والدین کا، جن کی ترجمانی ایک شہید بچے کے والد کر رہے تھے۔ 28 اگست 2014 کو آپ کو انفارمیشن ملی ہے انٹیلیجنس ایجنسیوں کی وفاق سے صوبے کو کہ اس آرمی پبلک سکول پر حملہ ہونے والا ہے۔ اس اسپیسیفک ون پر 17 18 20 بندے اس وقت ڈیوٹی پر ہوتے تھے۔ ہم بڑی بڑی فیسیں دیتے تھے، ان میں اپنے بچوں کو پڑھاتے تھے کہ یہاں پہ سیف اور سیکیور ہوں گے۔ اس دن کو چیک کیا جائے کہ اس دن وہاں پر کتنے بندوں کی ڈیوٹی لگی ہوئی تھی، 2 بندوں کی، 1 حوالدار اور 1 سپاہی کی۔ کیوں؟ سب ریکارڈ پر موجود ہے، بچوں سے پوچھ لیں کہ جناب اس دن سیکیورٹی کی کیا پوزیشن تھی، گیٹ کھلے ہوئے تھے۔ جذبات سے مغلوب اس والد نے، جو کہ بچوں کے والدین کی ترجمانی کر رہے تھے، جناب عمران خان سے بھی بڑا شکوہ کیا اور پورے ماحول کی عکاسی کی جس کا سامنا ان والدین کو تھا۔ نہ ہمیں مکان چاہیے، نہ ہمیں پلاٹ چاہیے، نہ ہمیں پیسے چاہیے، ہمیں کچھ نہ، ہمیں انصاف چاہیے۔ یہ ساری باتیں کب کھل کے آئیں گی؟ جب جوڈیشل کمیشن ہوگا ایک انڈیپینڈنٹ اور آزاد۔ آپ عمران خان صاحب 4.5 مہینے تک دھرنا دیتے رہے ہیں، کس لیے؟ کہ ایک آزاد اور انڈیپینڈنٹ جوڈیشل کمیشن بن کے آپ کے تیلوں کا انکوائری کرے کہ تیلوں میں ووٹ تھے کہ نہیں تھے۔ تو یہ بچے تیلوں سے بھی گئے گزرے تھے، یہ آپ کے بچے نہیں تھے، یہ اس ملک کے بچے نہیں تھے۔ نواز شریف صاحب وزیر اعظم پاکستان سے بھی مطمئن نہیں ہیں والدین۔ وزیر اعظم صاحب، آپ کے بیٹے بیٹیاں، آپ کے بچے پشاور میں پاکستان میں نہیں پڑھ رہے ہیں۔ آپ کی بچی کو تو منگنی بھی ہوتی ہے، آپ سعودی عرب پہنچ جاتے ہیں۔ صرف ڈرامہ بازی کرنے کے لیے آپ ادھر آئے ہو۔ 1 سال میں آپ کی فوٹنگز میڈیا پہ موجود ہے، جب عمران خان صاحب نے دھرنا ختم کیا اور آپ ہنس ہنس کے بول رہے تھے کہ ابھی تو پشاور بھی جانا ہے، ادھر بھی دیدار کرانا ہے، کیونکہ ادھر بندے مر گئے ہیں۔ بڑے افسوس کی بات ہے۔ جواب دینا پڑا۔ عمران خان نے کہا تھا کہ ان کو اسٹیج پہ آنے دیا جائے اور اسی تقریب میں جناب عمران خان والدین سے مخاطب ہو کے بولے۔ انشاءاللہ پوری کوشش کروں گا کہ جو بھی ابھی آپ نے باتیں کی، جو بھی چیز ہمارے سے کوتاہی رہ گئی، میں انشاءاللہ آپ کو یہ وعدہ کرتا ہوں کہ ہم پورا کریں گے۔ اسد کیسر ابھی بعد میں آ کے آپ کو خود جواب دیں گے، کیونکہ مجھے اسد کیسر باقاعدگی سے، آپ نے کہا نا بھول گئے، میں بھولا نہیں، مجھے اسد کیسر ہر میٹنگ کے بعد رپورٹ دیتے تھے کہ آپ کی ڈیمانڈز تھی، کتنی ڈیمانڈز تھی، کون سی ہم پوری کر رہے ہیں۔ اور اسد کیسر نے جو آخری جو ان سے میری بات ہوئی تھی، انہوں نے کہا ہم نے ساری ڈیمانڈز پوری کر دی۔ تو اگر کوئی چیز رہ گئی ہے، میں آج آپ نے کہا نا آپ کی وکالت کرتا ہوں، میں آپ کی پوری وکالت کروں گا اور وہ چیز پوری کروں گا۔ یقینی طور پہ تساہل اور تاخیر ضرور ہوئی ہے، جو کہ اس واقعے کے حوالے سے قطعی طور پہ نہیں ہونی چاہیے تھی، مگر پاکستانی نظام ہے۔ مثال کے طور پہ اس واقعے کے فوراً بعد قومی سطح پر اعلان کیا گیا تھا، وزیر اعظم کی جانب سے اعلان کیا گیا تھا کہ تمام شہید بچوں کے نام پہ اسکول قائم کیے جائیں گے یا اسکولوں کے نام ان بچوں کے نام کر دیے جائیں گے۔ یہ کیا گیا، مگر آج 1 سال اس تقریب سے چند روز پہلے، 2 روز پہلے یہ فیصلہ کیا گیا حکومت کی جانب سے کہ اسلام آباد کے 130 اسکولوں کو ان بچوں کے نام پہ کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ بھی اس سے اہم بات یہ ہے کہ فائنینشیل کمپنسیشن یعنی مالی مدد، ان خاندانوں کی مالی مدد اور اس حوالے سے جو مالی امداد دینے کا اعلانات تھے، وہ اعلان تو ضرور ہوئے تھے، لیکن مالی امداد کے بارے میں جو اصل فیصلہ ہوا ہے وہ بھی اب سے 3 دن پہلے جو ہے وہ سامنے آیا ہے، اور وہ اس کا اعلان بھی اس تقریب سے 3 دن پہلے کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے یہ والدین بے چین بھی ہے۔ ان کی گفتگو میں بہت تلخ باتیں بھی تھی، تلخ جملے بھی تھے، جو کہ باوجود ہم اس پروگرام میں نشر نہیں کر رہے۔ لیتے ہیں کمرشل بریک، جس کے بعد ہم گفتگو کریں گے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ جاری ہے، حالات میں بہتری ضرور ہوئی ہے، لیکن حقائق اور اعداد و شمار یہ بتاتے ہیں کہ کامیابی ضرور ہے دہشت گردی کے خلاف، لیکن محدود کامیابی ہے۔ بہت لمبا سفر ابھی طے کرنا باقی ہے، کامیابی ابھی دور ہے۔ وہ کیسے، یہ دکھائیں گے آپ کو کمرشل بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ ہمارے ان شہیدوں کی وجہ تھی یا یہ بچے کام آئے اس قوم کے،
کہ اس قوم اکٹھی ہوئی، اس قوم نے فیصلہ کیا کہ دہشت گردی کے خلاف وہ فیصلہ کن جنگ لڑے گی، گو کہ اس واقعے سے پہلے ہی آپریشن ضرب عض کا آغاز ہو چکا تھا، لیکن دراصل یہ واقعہ تھا، یہ معصوم جانیں تھیں، جس کے بعد پاکستان کی سیاسی اور فوجی قیادت اکٹھی ہوئی اور ایک نیشنل ایکشن پلان ترتیب دیا گیا، جس کے بعد دہشت گردی کے خلاف پوری قوت سے پاکستان کی ریاست حرکت میں آئی اور دہشت گردی کے خلاف جنگ کا آغاز ہوا۔ اس جنگ کے آغاز کے بعد سے لے کے اب تک کامیابیاں یقینی ملی ہے، لیکن اعداد و شمار اور حقائق یہ بتاتے ہیں کہ یہ کامیابیاں محدود ہے، بہت طویل اور بہت لمبا سفر طے ہونا باقی ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ ابھی جیتی نہیں گئی ہے، یا یہ کہ ابھی یہ جنگ کا جیتنے کا مرحلہ شاید بہت دور ہے، گو کہ آپریشن ضرب عض 15 جون 2014 کو شروع ہوا اور سرکاری اعداد و شمار کے مطابق 18 مہینوں کے دوران پاک فوج نے 3400 دہشت گردوں کو ہلاک کیا ہے، ان کے 837 ٹھکانوں کو تباہ کیا ہے، 13,200 انٹیلیجنس آپریشنز کیے ہیں، 21,193 دہشت گردوں کو گرفتار کیا ہے۔ فوج، رینجز، ایف سی اور پولیس کے 488 اہلکاروں نے اس دوران جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے۔ 11 فوجی عدالتوں میں 142 کیسز بھیجے گئے ہیں، 55 پر فیصلہ ہوا ہے، 31 پر سزا ہوئی ہے۔ 29 نومبر 2013 کو جنرل راحیل شریف نے پاک فوج کا سربراہ بننے کے بعد دہشت گردی کو قلع قبا کرنے کا عزم کیا تھا اور وہ اس جنگ کا آغاز کیا تھا جو کہ ہم آج بھی دیکھ رہے ہیں۔ جنرل راحیل شریف نے قوم سے وعدہ کیا تھا، یہ اپنی پہلی تقریر میں، ریاست کے باغیوں سے نمٹنے کے معاملے میں شک کی کوئی گنجائش نہیں۔ پاکستان کی غیور عوام اور افواج پاکستان ایسے عناصر کو کیفر کردار تک پہنچانے کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس صلاحیت کا استعمال بھی ہوا ہے اور آپریشن ضرب عض میں کامیابی ملی ہے۔ اس وقت پورے پاکستان میں دہشت گرد حملوں اور ہلاکتوں میں 50% کمی آ چکی ہے، یعنی آدھی کامیابی ہوئی ہے، آدھی ہونی باقی ہے۔ دہشت گردی کم ضرور ہوئی ہے مگر ختم نہیں، یہ طویل سفر ہے اور اب بھی باقی ہے۔ پچھلے 2 سال کے دوران ہونے والے واقعات، یعنی کہ اس واقعے کے بعد سے جب سے پوری قوم اکٹھی ہے اور وہ دہشت گردوں کے خلاف جنگ میں لڑ رہی ہے، متحد ہو کے لڑ رہی ہے، فوجی عدالتیں قائم کر دی ہیں، تمام اختیارات دے دیے گئے ہیں اور بھرپور گھمسان کی جنگ ہو رہی ہے، مگر پچھلے 2 سالوں کے دوران، 1.5 سال کے دوران اگر آپ دیکھیں تو واقعات میں کمی ضرور ہوئی ہے مگر شدت میں کمی نہیں ہوئی ہے، تواتر میں کمی نہیں ہو رہی ہے۔ یہ سنگین ترین واقعات کو بھی اگر آپ دیکھیں تو لگتا یہ ہے کہ ابھی حالات قابو میں مکمل طور پہ نہیں ہیں۔ 4 مارچ 2014 کو اسلام آباد سٹی کورٹ پہ دہشت گرد حملے میں 11 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ 18 اپریل کو 2014 میں سبی ریلوے اسٹیشن پر بم دھماکے میں 16 افراد۔ 9 اپریل 2014 کو اسلام آباد I-11 میں مارکیٹ میں بم دھماکہ ہوا تھا، 24 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ 8 جون 2014 کو اہل تشیع زائرین کی بس پر حملے میں 24 افراد جاں بحق ہو گئے تھے۔ 8 جون 2014 کو کراچی کے ایئرپورٹ پر اندھودھاک دہشت گرد حملہ ہوا تھا، 32 افراد جاں بحق ہوئے تھے، ملک کا نام بدنام ہوا تھا۔ 15 اگست 2014 کو کوئٹہ کے سمنگلی اور خالد ایئر بیس پر حملہ ہوا تھا، اس میں 12 دہشت گردوں کو ہلاک کیا گیا تھا۔ 6 ستمبر 2014 کو ڈاک یارڈ کراچی میں ایک بڑا دہشت گرد حملہ ہوا تھا، بڑی کارروائی ہوئی تھی، اس میں 10 دہشت گرد ہلاک ہوئے تھے۔ 2 نومبر 2014 کو واگا بارڈر پر دہشت گرد حملے میں 62 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ 16 دسمبر گزشتہ سال ہوا تھا سانحہ آرمی پبلک اسکول، اس میں 132 بچے اور ان کے 12 اساتذہ شہید ہوئے تھے۔ آپریشن ضرب عض شروع ہو گیا، زوردار دھماکہ سنا گیا ہے۔
30 जनवरी 2015 को शिकारपुर की इमाम बारगाह पर खुदकुश हमले में 61 अफराद जान से चले गए थे। 13 फरवरी 2015 इस साल पेशावर की इमाम बारगाह पर हमला में 21 अफराद जाँ बहक गए थे। इसी साल 17 फरवरी को लाहौर की पुलिस लाइन में खुदकुश हमले में 8 अफराद जाँ बहक हुए थे। इस साल 15 मार्च को यूहानाबाद में 2 गिरजाघरों में खुदकुश हमले में 15 अफराद जाँ बहक हुए थे। 13 मई को कराची में सफूरा साधा हुआ था, 46 अफराद को फायरिंग करके कत्ल किया गया था। 16 अगस्त 2015 को अटक में पंजाब के वजीर दाखिला जनाब शुजा खानजादा और 19 अफराद जाँ बहक हो गए थे। 13 सितंबर 2015 को मुल्तान के विहाड़ी चौक में धमाके में 10 अफराद जाँ बहक हुए थे और 18 सितंबर 2015 को पाकिस्तान एयरफोर्स बर्डबेर पे एक बड़ा दहशतगर्द हमला हुआ था, जिसमें आर्मी के कैप्टन और एयरफोर्स के 23 एहलकारों समेत 29 अफराद शहीद हुए थे। 21 दिसंबर को कराची में मिलिट्री पुलिस के 2 एहलकारों को शहीद किया गया और गुज़िश्ता माह 20 नवंबर को कराची के तहार टाउन में नमाज जमा पर सिक्योरिटी पर मामूर रेंजर्स के 4 एहलकारों को शहीद कर दिया गया है। और 5 सितंबर 2013 से अब तक जो कराची में ऑपरेशन हो रहा है, दहशतगर्दों और जराइम पेशा अनासर के खिलाफ लड़ते हुए 238 पुलिस अफसर और एहलकार और फौज और रेंजर्स के 32 जवान शहीद हो चुके हैं। साबित ये हुआ कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जरूर लड़ी जा रही है, कामयाबियां बेहतरी जरूर आ रही है, लेकिन हालात काबू में नहीं है। दहशतगर्द अब भी मुख्तलिफ शहरों में मुख्तलिफ औकात पे बेकाबू नजर आते हैं और दहशतगर्दी के अंधोनाक वाकयात जारी हैं। क्यों कि पूछते हैं, इसके लिए हमें ज्वाइन किया है साबिक सेक्रेटरी दाखिला पाकिस्तानी फौज के साबिक रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल जनाब लेफ्टिनेंट जनरल नईम खालिद लोधी से। बहुत बहुत शुक्रिया जनरल साहब। फरमाइएगा, क्या आपको लगता है ये दहशतगर्दी के खिलाफ भरपूर और पूरी कुव्वत से पूरी कौम ये जंग लड़ रही है, लेकिन 2 साल हो गए हैं मगर दहशतगर्द काबू में नहीं आए हैं। सूरत हाल और कामयाबी काबू में आने में और कामयाबी का सफर अभी भी लगता है कि काफी तवील है, क्या वजह है? जी कामरान खान साहब शुक्रिया। इस बात को इस जंग में हमें आए हुए 2 साल नहीं बल्कि मेरा ख्याल है कि 12 से 15 साल हो गए हैं। और पहले भी ये बात अर्ज कर चुका हूँ कि ये खालिस्तन फौजी मसला नहीं है, ये एक माशरती मसला है, ये एक माशी मसला है, ये एक सियासी मसला है, ये बैरूनी दुश्मनों के शाखसाने का मसला है। और मेरे अपने ख्याल में, और ये पहले भी मैं कह चुका हूँ, जब तक हम 3 बातें वाज़े तौर पे उनमें पेशरफ्त नहीं करेंगे दहशतगर्दी पर हम काबू नहीं पा सकेंगे। सबसे पहली बात कि हमें इंतहा पसंदी का कला कमा करना है, और मैं अभी थोड़ी देर में अगर आप इजाज़त देंगे मैं बताऊंगा कि हम क्या कुछ इस सिलसिले में कर सकते हैं। नंबर 2, हमें अपने दुश्मनों की तादाद में कमी करनी है। और नंबर 3, हमें इस जंग को लड़ना है जो कि हम लड़ रहे हैं। अभी सबसे पहली बात कि हमने इंतहा पसंदी को कैसे ख़त्म करना है, इसमें सबसे पहले है इंसाफ की फराहमी निचले सतह तक, जो कि मुझे तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं है कि उसका क्या हाल है। आप ये देख लीजिए कि आपके सामने एक गवर्नर को मार दिया गया और आज तक वो उस पर बातचीत चल रही है कि उसको सजाए मौत दी जाए या ना दी जाए। सजाए मौत हो चुकी है, उस पर अमल दरामद करने में अभी तक पेशकदमी नहीं हुई है। उसके अलावा या आपके इस्लामाबाद में ऐसे मौलाना साहब मौजूद हैं जो आपके कानून को नहीं मानते, जो आपकी कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं मानते, आज भी वो जुमे की नमाज पढ़ाते हैं, आज भी वो जुमे का खुतबा देते हैं। तो इंसाफ की फराहमी का तो ये आलम है। उसके बाद ये है कि नाखानदगी ख़त्म करने की ज़रूरत है। लोगों को ख़ास कर इस्लाम के बारे में जो गलत फहमी है, अभी पूरी दुनिया को हम कहते हैं कि इस्लाम जो है ये पीस का मज़हब है, अमन का मज़हब है, और पूरी दुनिया देखती है कि जहाँ जहाँ मुसलमान है वहाँ ही बदअमनी है। तो वो कैसे यकीन करे कि इस्लाम जो है। लेकिन जनरल साहब, अगर मौजूदा सूरत हाल में देखें, माफ कीजिएगा मुखल हो रहा हूँ, ये फरमाइएगा कि इसमें जो सिक्योरिटी कार्रवाइयाँ होनी है, जो पुलिस ने, पैरामिलिट्री ने और फौज ने करनी है, और खास तौर पे जो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने कार्रवाइयाँ की है, अब तक ये जो हमले मुसलसल होते रहे हैं पिछले 2 साल में और जिसमें कोई कमी नहीं आ रही। ताज़ा तरीन हमला आपने कराची में देखा, मिलिट्री पुलिस के 2 एहलकारों को शहर के बीच में गोलियां मार के शहीद कर दिया गया है। आपको क्या लगता है कि हमारी जो इंटेलिजेंस कैपेसिटीज हैं या जो हमारा काउंटर टेररिज्म का जो कुव्वत है वो आपके ख्याल में काफी है? देखिए, इसको और बढ़ाने की जरूरत है, लेकिन इस जंग की नौयत समझने की जरूरत है कि जबकि आपकी फौज, आपकी पुलिस, आपकी पैरामिलिट्री, इन्होंने वर्दियां पहनी हुई हैं और जो टेररिस्ट हैं वो बाकी तमाम पब्लिक के साथ मर्ज हो जाते हैं, उनके साथ गुम हैं, तो उनको तलाश करना बहुत मुश्किल है।
اور اس جنگ میں ہر جگہ کا دفاع نہیں کیا جا سکتا. آپ تمام سکولوں کو، تمام ہسپتالوں کو، تمام دفتروں کو قلعہ تو نہیں بنا سکتے اور وہاں پر فوجیں کھڑی نہیں کر سکتے. اس میں آپ درست کہہ رہے ہیں کہ انٹیلیجنس کا کام ہے، لوگوں کو چن چن کر مارنے کی ضرورت ہے. لیکن اس میں جو ان لوگوں کی مدد کرتے ہیں، چاہے وہ سیاسی طور پہ مدد کرتے ہیں، چاہے وہ معاشی طور پہ مدد کرتے ہیں، یا ویسے ہی ان کے خیالات سے ہم آہنگ ہیں، ان کی خبر لینے کی بھی ضرورت ہے. ان لوگوں تک تو ابھی تک کسی کا ہاتھ پہنچا نہیں ہے. جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا تھا اور آپ نے اس بات کو دہرایا بھی تھا کہ فوج اپنا کام بہت خوش اسلوبی سے کر رہی ہے. فوج کا کام یہی ہے کہ جو ٹیررسٹ ہیں، جو کہ انتہا پسندی کی پیداوار ہیں، ان کے ساتھ لڑا جائے، ان کو ختم کیا جائے. اور آپ نے دیکھا ہے کہ اس کے اثرات آئے ہیں اور بہت کمی ہوئی ہے اس میں. لیکن جو نیریٹو ہے، جو اسلام کے متعلق انہوں نے کہا ہے اور کہہ رہے ہیں، اس کو کس نے کاٹنا ہے؟ اس کو کس نے بتانا ہے کہ بھئی یہ اسلام نہیں ہے؟ بھی قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے بالکل واضح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ آپ کا کام صرف بات کو پہنچا دینا ہے، آپ ان کے اوپر دروغہ نہیں ہو. اور یہ بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر اللہ چاہتا تو تمام لوگ ایمان لے آتے. تو ہمارے لوگ یہ بات کیوں نہیں سمجھتے کہ کسی کو گردن سے پکڑ کر جنت یا جہنم میں نہیں لے جایا جا سکتا، اور کسی پر زبردستی نہیں کی جا سکتی، نہ آپ کے مذہب کے سلسلے میں، نہ کسی فرقے کے سلسلے میں. تو جب تک یہ فرقہ واریت اور یہ مذہبی جو ہم ایک دوسرے کو اکوموڈیٹ نہیں کرتے، اس پر آپ قابو نہ پائیں گے تو بہت مشکل ہے. بہت شکریہ لیفٹیننٹ جنرل نعیم خالد لودھی ہمارے ساتھ موجود تھے، سابق سیکرٹری دفاع ہیں. کمرشل بریک، اس دوران آپ نیوز ہیڈ لائنز بھی دیکھیں گے اور اس کے بعد آج کی بہت اہم خبر. کل ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان کی فوجی قیادت نے کل ہی اس امکان کو مسترد کر دیا تھا کہ کراچی آپریشن کے حوالے سے کسی قسم کی پابندیاں یا کسی قسم کی شرط کو قبول کیا جائے گا، کسی قسم کی سیاسی شرائط ناقابل قبول ہوں گی. اس کا جواب آ گیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے، سندھ اسمبلی کی جانب سے. اس پر بات کرتے ہیں چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد.